बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन गिरामी, कुत्ते की पैदाइश कब, क्यों और कैसे हुई? क्या तमाम कुत्ते नजस हैं? इस्लाम ने घर में कुत्ता रखने से क्यों मना किया और किस सूरत में घर में कुत्ता रखना जायज़ है? कुत्ते अजान की आवाज़ सुनकर क्यों भौंकते हैं? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कुत्ते की वो कौन सी 10 खुसूसियात बताई हैं जिनको अपना कर इंसान वली बन सकता है। मगर कबल इससे कि वीडियो का बाकायदा आगाज़ करें, नए आने वाले नाजरीन से गुजारिश है कि हमारे चैनल डबल एन इन्फो को सब्सक्राइब करें। नाजरीन गिरामी, अल्लाह ताला ने इस दुनिया में करोड़हा किस्म के जानदार पैदा फरमाए हैं। इनमें से हर जानदार की खलकत में कोई ना कोई हिकमत पोशीदा है। इन्हीं लाखों करोड़ों इकसाम के जानदारों में एक जानवर कुत्ता भी है और ये आमतौर पर वफा की अलामत समझा जाता है और ये अपने मालिक को उसके दुश्मनों से भी महफूज रखता है। मगर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस घर में कुत्ता होगा उस घर में फरिश्ते दाखिल नहीं होते। इस्लाम में कुत्ता रखने की ममानियत क्यों की गई और जब इसकी ममानियत ही करनी थी तो अल्लाह ताला ने इस खलकत को क्यों पैदा फरमाया? नाज़रीन गिरामी, कुत्ते की पैदाइश के हवाले से 2 हिकायात काफ़ी मशहूर हैं। पहली तो ये थी कि मज़ाहिब की कदीम तरीन किताबों के मुताबिक इब्लीस यानी शैतान एक जिन था और अल्लाह ने उसकी इबादत के बायस उसे फरिश्तों में शामिल कर लिया। बाद अज़ां उसकी रियाजत का सिलसिला जारी रहा। इस कायनात का कोई ऐसा चप्पा या कोई ऐसा टुकड़ा नहीं था जिस पर इब्लीस ने सजदा न किया हो। उन सजदों, उन रियाजतों और उन इबादतों का ये नतीजा था कि अल्लाह ताला ने इब्लीस को फरिश्तों का सरदार बना दिया। लेकिन फिर ये इब्लीस गुरूर का शिकार हो गया और उसने मिट्टी के पुतले यानी आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार कर दिया। यहाँ से खैर व शर की ताकतों के दरमियान जंग का आगाज हुआ। नाजरीन गिरामी, सहाइफ में लिखा है कि जब शैतान को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया गया तो उसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर हकारत से थूक दिया। शैतान का थूक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पेट पर गिरा। बाद अज़ां जब अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को थूक वाटी मट्टी निकालने का हुक्म दिया तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने यह मट्टी निकाली। हज़रत आदम के पेट पर एक छोटा सा सुराख बन गया और यही सुराख नाव की शक्ल में आज भी हमारे पेट पर मौजूद है। और अल्लाह ताला ने बाद अज़ां उसी नाव की मट्टी से कुत्ते की तख्लीक फरमाई। नाज़रीन गिरामी, ये जो वाक़या हमने आप लोगों के सामने पेश किया है इसकी कोई मुस्तनद सनद मौजूद नहीं और दूसरी रिवायत हमें नूरुल मुबीन नामी किताब से मिलती है जो कि ज़्यादा मुस्तनद मानी जाती है। इस रिवायत के मुताबिक हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त फरमाया कि अल्लाह ताला ने कुत्ते को क्यों पैदा फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि अल्लाह ताला ने इसको इब्लीस की थूक से पैदा किया। अर्ज़ किया कि वो कैसे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर उतारा तो ये दोनों चिड़ियों के चूज़ों की मानिंद कांप रहे थे। उस वक्त इब्लीस ज़मीन पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले आ चुका था। जब उसने उन्हें देखा तो दौड़ा और ज़मीन के दरिंदों तक पहुंचा और बोला कि आसमान से 2 परिंदे गिरे हैं, उनसे बड़ा परिंदा शिकार कभी किसी ने नहीं देखा होगा, चलो और उन्हें खा लो। ये सुनकर दरिंदे इब्लीस के साथ दौड़े। इब्लीस उनको रास्ते में ललकार रहा था और चिल्ला रहा था कि अब थोड़ी दूर की मुसाफिर है और जल्दी जल्दी बोलने से उसके मुंह से थूक गिर रहा था। उसी थूक से अल्लाह ताला ने नर और मादा कुत्ते पैदा कर दिए। वो दोनों हज़रत आदम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम के सामने खड़े हो गए और उन दरिंदों को उनके करीब आने से रोक दिया। नाज़रीन गिरामी, कुत्ता रोज़े अव्वल से ही इंसान की हिफाजत के लिए मामूर किया गया है, मगर सवाल ये उठता है कि जब इसमें ये खासियत पाई जाती है तो इसके बावजूद कुत्ते को घर में रखने से मुसलमानों को क्यों मना किया गया? यहाँ हम
کچھ سائنسی انکشافات کا ذکر ضرور کریں گے کہ جس کے بعد آپ کے ذہن میں کسی قسم کی شک کی گنجائش نہیں رہے گی کہ بالآخر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بلا ضرورت گھر میں کتا پالنے کی ممانعت کیوں فرمائی۔ ناظرین گرامی، ویسے تو جب کوئی جانور کسی برتن میں منہ مار لیتا ہے تو حکم یہ ہے کہ اس برتن کو 3 مرتبہ دھو لیا جائے، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کتا کسی برتن میں منہ ڈالے تو اسے چاہیے کہ برتن کو 7 مرتبہ دھوئے اور ان میں سے 1 مرتبہ مٹی لگا کر بھی دھو لے۔ ناظرین، یہاں آپ کو یہ بات بھی بتاتے چلیں کہ اگرچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گھر میں کتا پالنے سے منع فرمایا، البتہ اگر کوئی شخص مکان کی حفاظت، کھیت یا مویشیوں کی حفاظت کے لیے یا پھر شکار کی ضرورت کے لیے کتا پالے تو اس کی اجازت موجود ہے۔ اور یہ بات بھی صحیح ہے کہ جس گھر میں کتا یا تصویر ہو اس گھر میں رحمت کا فرشتہ داخل نہیں ہوتا۔ حدیث شریف میں ایک واقعہ آتا ہے کہ ایک بار حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک خاص وقت پر آنے کا وعدہ کیا تھا، مگر وہ مقررہ وقت پر نہیں آئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی پریشانی ہوئی کہ جبرائیل امین تو وعدہ خلافی نہیں کر سکتے، ان کے نہ آنے کی کیا وجہ ہو سکتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ آپ کی چارپائی کے نیچے کتے کا ایک بچہ بیٹھا ہے۔ آپ نے اس کو اٹھوایا اور اس جگہ کو صاف کر کے وہاں پانی کا چھڑکاؤ کیا۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مقررہ وقت پر نہ آنے کی شکایت کی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی چارپائی کے نیچے کتا بیٹھا تھا اور ہم اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جس میں کتا یا تصویر ہو۔ ناظرین گرامی، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں کو کتے کی 10 خصوصیات کی طرف اشارہ کیا ہے اور لوگوں کو ان خصائص کو استعمال کرنے کی نصیحت بھی کی ہے۔ نمبر 1، کتے کے اندر قناعت موجود ہوتی ہے، یعنی جو بھی مل جائے یہ اسی پر قناعت کر لیتا ہے اور یہ صابرین کی علامت ہے۔ نمبر 2، کتا اکثر بھوکا رہتا ہے، یہ صالحین کی علامت ہے۔ نمبر 3، کوئی دوسرا کتا اس پر زور کی وجہ سے غالب آ جائے تو یہ اپنی جگہ چھوڑ کر دوسری جگہ چلا جاتا ہے اور یہ راضین کی علامت ہے۔ نمبر 4، کتے کا مالک اگر اس کو مارے تو وہ اپنے مالک کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاتا اور یہ صادقین کی علامت ہے۔ نمبر 5، اگر کتے کا مالک بیٹھ کر کھانا کھا رہا ہو تو یہ باوجود طاقت اور قوت کے اس سے کھانا نہیں چھینتا اور یہ مساکین کی علامت ہے۔ نمبر 6، جب مالک اپنے گھر میں ہو تو یہ دور جوتوں کے پاس جا کر بیٹھ جاتا ہے، ادنا جگہ پر راضی ہو جاتا ہے اور یہ متواضعین کی علامت ہے۔ نمبر 7، ناظرین گرامی، دنیا میں رہنے کے لیے اس کا اپنا کوئی گھر نہیں ہوتا اور یہ متوکلین کی علامت ہے۔ نمبر 8، رات کو یہ کم سوتا ہے اور یہ مخبین کی علامت ہے۔ نمبر 9، اگر اس کا مالک اس کو مارے تو یہ تھوڑی دیر کے لیے دور چلا جاتا ہے اور اگر اس کا مالک اس کو دوبارہ روٹی ڈالے تو یہ دوبارہ آ کر کھا لیتا ہے اور یہ ناراض نہیں ہوتا تو یہ خاشعین کی علامت ہے۔ نمبر 10، جب کتا مرتا ہے تو اس کی کوئی میراث نہیں ہوتی اور یہ زاہدین کی علامت ہے۔ ناظرین گرامی، آپ نے یہ بھی مشاہدہ کیا ہوگا کہ جیسے ہی فجر کی اذان ہوتی ہے تو اکثر اوقات کتے اذان کے ساتھ رونے جیسی آوازیں نکالتے ہیں اور آسمان کی جانب منہ کر کے روتے ہیں۔ بعض اوقات کتے فجر کے علاوہ باقی اذانوں میں بھی ایسی ہی آوازیں نکالتے ہیں۔ روایات میں یہ بات ملتی ہے کہ رات کے اوقات میں اکثر شیاطین اور شیطانی جنات وغیرہ اس کائنات میں گھومتے پھرتے ہیں اور ان کا یہ گھومنا رات کو ہی ہوتا ہے اور جیسے ہی مؤذن فجر کی اذان کے لیے اللہ اکبر کی صدا بلند کرتا ہے تو یہ شیاطین اس آواز کو سنتے ہی بھاگنے لگتے ہیں۔ جب یہ بھاگ رہے ہوتے ہیں تو ان کو دیکھ کر کتے ایسی آوازیں نکالتے ہیں کہ جیسے وہ رو رہے ہوں
اور شیاطین کے یوں بھاگنے کا ذکر ایک حدیث میں یوں آیا ہے کہ جب مؤذن اذان دیتا ہے تو اس کی آواز سن کر شیطان خروج ریا کی آواز کرتے بھاگتے ہیں۔ روایات میں ہے کہ مردے کی چیخ و پکار کی آواز کو انسان کے علاوہ باقی تمام مخلوقات بھی سن سکتی ہیں، اور کتا بھی انہی جانوروں میں سے ہے جو کہ جنات اور شیاطین کو دیکھتا ہے، اس لیے یہ ان کو دیکھ کر ایسی آوازیں نکالتا ہے کہ گویا معلوم ہو کہ وہ رو رہا ہے۔ ناظرین گرامی، اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ دلچسپ اور معلوماتی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ہماری اگلی ویڈیو میں۔